لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نیک سیرت ماں نے جب اپنے بیٹے کا نکاح کیا تو اس کو اکیلے میں کچھ نصیحتیں کی جو کہ سونے کے قلم سے لکھنے کے قابل ہیں. وہ نصیحتیں کیا تھی؟ آپ بھی غور سے سنیں. اے میرے پیارے بیٹے، یاد رکھ کوئی ہمارے کھانے کا محتاج نہیں ہوتا. فقیر بھی دو وقت کی روٹی بآسانی کھا لیتا ہے. کوئی ہمارے پیسے کا بھوکا نہیں ہوتا کہ یہ سوچا جائے کہ ہم ہی سے سامنے والے کا گزارا ہے. بیوی رکھیل یا ملازمہ نہیں ہوتی کہ جو چاہے اس کے ساتھ سلوک کر لو، وہ گوارا کر لے گی. اللہ پاک نے یہ قانون رکھا ہے کہ اگر مرد عورت کی توہین پہ توہین کرے تو عورت اس مرد کو چھوڑ دے تو اس کو کوئی گناہ نہیں. اگر کوئی تمہیں تمہاری بیوی کے عیب بتائے تو کچھ کرنے سے پہلے بیوی سے اس شخص کے بارے میں سارا کچا چٹھا کھول دو. کسی کو اپنی بیوی سے کھیلنے نہ دو اور نہ خود کھیلو، وہ کوئی کھلونا نہیں. اللہ نے اس کو حلال کر کے تمہارے حوالے کرا ہے، وہ جب چاہے اس کو تمہارے اوپر حرام کر کے کسی دوسرے کے لیے حلال کر سکتا ہے. تمہارے خراب رویے کو عورت بس اس وقت برداشت کر سکتی ہے جب تک وہ تمہیں چاہتی ہے. محبت ختم ہونے کے بعد وہ فوراً راستہ بدل لیتی ہے، یہ عورت کی فطرت ہے. کبھی بھولے سے بھی عورت کے اوپر ہاتھ نہ اٹھانا، کیونکہ عورت کی یہ فطرت ہے کہ ایسا کرنے سے وہ اندر سے مرد کی عزت کرنا چھوڑ دیتی ہے. کبھی بیوی کو احساس کمتری کا شکار کرنے کے لیے اپنے بچوں کو اس کے آگے نہ کرنا، ورنہ یہ بچے آگے جا کر تجھے ذلیل کریں گے اور تو بس دیکھتا رہ جائے گا. کیونکہ ایک ماں ہی بچے کو سکھاتی ہے کہ کس کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے. اگر تو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا رویہ رکھے گا تو وہ اس کو تیرے لیے ایسا ہی بنا دے گی، ورنہ الٹ کے لیے تیار ہو جا. میرے پیارے بیٹے، بعض دفعہ مرد اس کے ساتھ انتہائی شفاقی کا سلوک کر رہا ہوتا ہے اور یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ اب اس کا میرے سوا کوئی نہیں، میں کچھ بھی کر لوں یہ کہیں نہیں جا سکتی. اس کی یہ سوچ بالکل غلط ہوتی ہے. عورت اپنے شوہر سے محبت کرنے والی ہوتی ہے، وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوتی ہے، اپنی محبت چٹائے نہیں چھٹتی. لیکن جس وقت چھٹ جاتی ہے تو مرد اگر اس کے آگے ہاتھ باندھ کر بھی کھڑا ہو جائے تو وہ نہیں ٹکتی، اسے چھوڑ دیتی ہے. یہ ایسا فیصلہ ہوتا ہے جو وہ پہلی مرتبہ دماغ سے کرتی ہے. جب مرد عورت سے نفرت کرنے لگتا ہے تو وہ پہلے دن ہی سے بھانپ لیتی ہے، پھر وہی بات کے دل کے آگے مجبور ہوتی ہے. لیکن روز قطرہ قطرہ کر کے اس کی محبت دل سے نکالنے لگتی ہے. پھر مرد نے بھی اس شدت سے عورت کو اپنے دل سے نہ نکالا ہوگا کہ جس شدت سے وہ مرد کو اپنی زندگی سے نکال دیتی ہے. ویڈیو اچھی لگے تو دوسروں کی بھلائی کے لیے شیئر ضرور کریں، کیا پتہ یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.